चलो अगली हदीस देखते हैं जो सही बुखारी सही मुस्लिम में है। इदिलु फी सुजूद, सजदे में एतदाल रखो, मतलब बराबर से करो। वला यबसुत अहदुकुम ज़िराइही इंबिसातल कल्ब, तुम में से कोई भी अपने बाजुओं को, फोर आर्म्स को, कुत्ता जिस तरह से हाथों को फैलाता है उस तरह से ना फैलाए। आप ये फोटो देख सकते हैं कि किस तरह से कुत्ता बैठता है, और कुत्ते की बैठने की अलग अलग स्टाइल्स है। उन स्टाइल्स में से ये एक स्टाइल है इंबिसातल कल्ब। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इस तरह से तुम सजदा मत करो। देखिए हदीस आपके सामने है, फोटो आपके सामने है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज सामने हैं। आइए हम सही तरीका फिर एक बार देखते हैं और फिर गलत तरीका भी इंशाल्लाह देखेंगे। बिलाल भाई फिर एक बार सही तरीका सजदे का बताइए, मैं पॉइंट आउट करना चाहता हूं। तो आप यहां देख रहे हैं इनका हाथ ऊपर है, ये जो बाजू है, जब उनकी कोनी एल्बो उठी हुई है तो पूरा फोर आर्म, बाजू फोर आर्म जो है पूरी तरह से उठा हुआ है और फ्लैट नहीं है। हदीस पे अमल हो रहा है, लेकिन बाज लोग क्या करते हैं, बिलाल भाई जरा गलत तरीका भी करके बताइए। अभी बाज लोग इस तरह से फैला देते हैं पूरा फ्लैट, देख रहे हैं आप किस तरह से पूरा हाथ जमीन पे टच है। दोनों हदीसों पे अमल नहीं हो रहा है। वरफा मिरफक़ैक, अपनी कोनियों को ऊपर रखो, उठाए रखो, उस हदीस पे भी अमल नहीं हो रहा है। और इंबिसातुल कल्ब, कुत्ते की तरह हाथ को मत फैलाओ, उस हदीस पर भी अमल नहीं हो रहा है, यानी कि उसकी भी मुखालिफत हो रही है। तो ये देख रहे हैं ये बाज लोग इस तरह से करते हैं, लेकिन ये बिल्कुल सही नहीं है। जज़ाकल्लाह खैर। अगली हदीस देखते हैं, सही बुखारी सही मुस्लिम की हदीस है। अन्ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काना इज़ा सल्ला, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ते, फर्रजा बैना यदैही, अपने हाथों को दूर रखते, हत्ता यब्दुआ बयाद इब्तैही, यहां तक का कि उनकी बगल की सफेदी जाहिर होती। आइए देखते हैं, बिलाल भाई आप फिर सजदा करिए, देखते हैं कि वो बगल की सफेदी जाहिर अगर यहां पे होनी होती तो क्या होती। आप देख सकते हैं, आप देख सकते हैं कि यहां पे बासानी कोई अगर पीछे से देख रहा होता, हाँ, और जैसे कि एहराम की हालत में वगैरह में जब कोई चादर पहना हुआ होता है ऊपर, तो क्या बगल तक दिखाई दे सकता है? तो हाँ दिखाई दे सकता है। लेकिन बिलाल भाई अभी गलत तरीका भी बताइए, जिसके अंदर कोई अपने हाथ को बॉडी से चिपकाया हुआ है, तो वहां पे हदीस पे अमल होगा नहीं होगा, जरा हम सब व्यूअर्स के साथ देख लेते हैं। गलत तरीका भी बताइए। ये देखिए आप जब इस तरह से वो सजदा कर रहे हैं तो आप देखिए कि क्या पीछे वाले को बगल की सफेदी यहां कोई दिखाई देगी या बगल दिखाई देगा? कोई चांस ही नहीं है। पूरी बॉडी से सिमटा हुआ है जब हाथ, तो कहां से वो बगल दिखाई देने वाला है? आप खुद देख सकते हैं, हदीस सामने है आपके, और आपके सामने प्रैक्टिकल तरीका देख रहे हैं, गलत तरीका देख रहे हैं, लेकिन इस पे आप देख रहे हैं कि इसमें वो चीज पॉसिबल नहीं है। जज़ाकल्लाह खैर। अगली हदीस देखते हैं। ये हदीस सुनन अबू दाऊद में सही सनद से है। प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज के बारे में आता है, काना इज़ा सजदा, जब वो सजदा करते, जाफ़ा बैना यदैही, दोनों हाथों को जिस्म से दूर रखते, हत्ता लौ अन्ना बाहमतन अरदत अन तमुर्र तहता यदैही मर्रत, यहां तक कि कोई बकरी का छोटा बच्चा चाहता कि उनके जिस्म के नीचे से गुजर जाए तो गुजर जाता। तो आइए देखते हैं, बिलाल भाई सही तरीके से सजदा करके फिर एक बार बताइए, ताकि हम सब देख लें कि क्या कोई बकरी का बच्चा, अगर छोटा सा बच्चा है, वो यहां नीचे से गुजर सकता है? तो मैं तो यहां से आर पार देख सकता हूं और दिख रहा है कि कोई छोटा बच्चा है तो गुजर जाएगा, है ना, गुजर जाएगा। लेकिन अभी गलत तरीका भी बताइए, गलत तरीका करके बताइए। हदीस सामने है, देखते हैं कि उसमें क्या गुजरने का चांस है। देखिए ये गलत तरीके से आप देख रहे हैं। अब यहां पे देखिए, यहां पे जाने का कोई चांस ही नहीं है, मतलब ये हदीस किताब में रहेगी, अमल में कोई चांस नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सजदा कैसा हुआ करता था, आजकल लोगों का सजदा कैसे होता है। अब देखिए बाज लोग किस तरह से करते हैं, आप जरा करके बताइए। बाज लोग आप देखिए इस तरह से करते हैं। अब ये इस तरह से सजदा करने में कितने रूल ब्रेक हो रहे हैं, इस तरीके में क्या क्या मिस्टेक्स हैं, आइए देखते हैं। सबसे पहली मिस्टेक आप देख रहे हैं कि 7 हड्डियों से ज्यादा हड्डियां टच हो रही है। दूसरी चीज आप ये देख रहे हैं कि इंबिसातुल कल्ब, कुत्ता जिस तरह से हाथ को फैलाता है वैसे फैलाने से मना किया ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। आप देखो क्या वैसे फैले भी नहीं हाथ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वरफा मिरफक़ैक, अपनी कोनी को उठाओ। तो ये कोनी उठी हुई है या नहीं है? नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है कि दोनों हाथ इस तरह से उठे होते कि नीचे से अगर कोई जानवर गुजरना चाहे तो गुजर जाता। क्या गुजरने का कोई चांस है? क्या मक्खी नहीं जा सकती, जानवर जाना तो बड़ी बात है। और आप देख रहे हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बगल की सफ़ेदी जाहिर होती, वो भी यहाँ प्रॉब्लम है। और पाँव के तो हमने कई प्रॉब्लम्स ऑलरेडी गिनाए हैं। आप सोचो एक सजदे में कम से कम 8-9 रूल ब्रेक हो रहे हैं। जज़ाकल्लाह खैर बिलाल भाई। तो ये हमने सही और गलत दोनों तरीका देखा।
سجدے کا. تو آئیے ایک ٹیسٹ لیتے ہیں. ٹیسٹ میں آپ سب جواب دیتے جائیے. بلال بھائی آپ بھی جواب دیں گے انشاءاللہ. میں پوچھوں گا کہ کیا جسم کا یہ حصہ زمین کو چھوئے گا, نہیں چھوئے گا. آپ لوگ جواب دیں گے انشاءاللہ. پیشانی ہاں یا نہ بولتے آئیے. ہاں. ناک ہاں. کونی بالکل نہیں. پنجہ ہاں. فور آرمز بالکل نہیں. گھٹنے بالکل. یس اور نو. یس. پیٹ بالکل نہیں. بالکل نہیں. کوئی لیٹ جائے گا بچہ ہے تو اس کا ہوگا. اوکے. پاؤں کے انگلیوں کا اندر کا حصہ بالکل. ٹھیک ہے. تو امید کرتا ہوں آپ سب بھی سمجھ گئے ہوں گے انشاءاللہ. اس میں مسٹیک مت کریے. کون سے پارٹس ٹچ ہوں گے؟ پھر سے جہاں سے سٹارٹ کیے تھے 7 ہڈیاں بس. اچھا ایک سوال یہ بھی آتا ہے کہ ہاتھ کیسے رکھنا ہے. تو یہ واضح ہے, بہت زیادہ پھیلے ہوئے بھی نہیں, بہت زیادہ ٹائٹ بھی نہیں, نارمل جیسے رکھتے ہیں ویسے رہیں گی آپ کی انگلیاں انشاءاللہ. آئیے اب ہم آتے ہیں پاؤں کی طرف. سجدے میں پاؤں کس طرح سے ہوگا آپ سب غور کریے اور دیکھیے. پہلے اس بارے میں تھیوری سن لیتے ہیں, حدیث کیا ہے. اس بارے میں 2 حدیثیں ہیں جو ہم دیکھیں گے انشاءاللہ. پہلی حدیث صحیح مسلم میں ہے. عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں فقدت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیلۃ من الفراش. ایک رات میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بستر سے غیر حاضر پایا. فالتمست تو میں نے انہیں تلاشا. فوقعت یدی علی بطن قدمیہ تو میرا ہاتھ ان کے دونوں پاؤں کے اندرونی حصے پر لگا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے اور ان کا ہاتھ وہ ان کے پاؤں پہ چھوا. یعنی عائشہ رضی اللہ عنہا نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب غیر حاضر پایا, دیکھا کہ کہاں ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم, تو جب انہوں نے دیکھا تو ان کا ایک ہاتھ فوقعت یدی علی بطن قدمیہ تو وہ کہتی ہیں کہ میرا ہاتھ ان کے پاؤں کے اندرونی حصے کو چھوا. وہ ہوا فی المسجد اور وہ مسجد میں تھے. عائشہ رضی اللہ عنہا کے دروازے کے بالکل باہر مسجد شروع ہوتی ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز کہاں پڑھ رہے تھے؟ مسجد میں پڑھ رہے تھے. انہوں نے جب ٹٹولتے ہوئے دیکھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو مسجد میں تھے ان کا ہاتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں کو چھوا. اب حدیث سنیے. وَهُمَا مَنْصُوبَتَانِ وہ کہتی ان کے دونوں پاؤں کھڑے ہوئے تھے. تو پاؤں کی پوزیشن کیا ہونی چاہیے؟ ہمیں اس حدیث سے کیا پتا چلا؟ پاؤں کھڑے ہوئے ہونے چاہیے, سٹینڈنگ پوزیشن میں ہونے چاہیے. بعض لوگوں کے پاؤں ایسے لیٹے ہوئے پوزیشن میں ہوتے ہیں, سلانٹنگ پوزیشن میں ہوتے ہیں, فارم سٹینڈنگ پوزیشن میں نہیں ہوتے. دوسری بات اس میں یہ غور کریے کہ عائشہ رضی اللہ عنہا کا ایک ہاتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں پاؤں کو چھوا. اس سے یہ دلیل انڈائریکٹلی صحیح مسلم کی حدیث میں مل رہی ہے کہ دونوں پاؤں جڑے ہوئے تھے, اور جڑے ہوئے نہیں ہوتے تو آپ بتاؤ ایک ہاتھ 2 پاؤں کو کیسے ٹچ کرے گا؟ اگر دونوں پاؤں جدا جدا الگ ہے تو ایک ہاتھ دونوں پاؤں کو کیسے ٹچ کرے گا؟ یہاں تو انڈائریکٹ حدیث ہے, لیکن یہی بات اور کلیئرٹی کے ساتھ ڈیٹیل میں دی ہوئی ہے جب ہم یہ دوسری حدیث دیکھتے ہیں. یہ حدیث ابن خزیمہ میں ہے, ابن حبان میں ہے, بیہقی میں, کئی جگہوں پہ حدیث صحیح سند سے ہے. فوجدتہ ساجدا عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں میں نے انہیں پایا سجدہ کرتے ہوئے. راسن عاقبیہ ان کے دونوں ایڑیاں ملی ہوئی. مستقبلاً باطراف اصابع القبلہ ان کی انگلیاں, پاؤں کی جو انگلیاں ہیں قبلے کی طرف رخ کی ہوئی. آئیے ہم پریکٹیکل طور پر دیکھتے ہیں. بلال بھائی ہمیں ایسا کرنا ہوگا تاکہ آڈینس کو بات سمجھ میں آ جائے. آپ تھوڑا اس طرف گھوم جائیے تاکہ آپ کے پاؤں ہمارے آڈینس کی طرف ہو جائیں. جی آپ سب دیکھ سکتے ہیں. جی سجدے کے اندر ہم پاؤں کے پوسچر پر ابھی غور کر رہے ہیں. پلیز آپ دیکھیے یہاں پر سجدے میں پہلی چیز دونوں ایڑیاں ملی ہوئی, پوائنٹ نمبر 1. پوائنٹ نمبر 2 وہما منصوبتان دونوں کے دونوں پاؤں کھڑے ہوئے. پوائنٹ نمبر 3 جو انگلیاں ہیں آپ دیکھ رہے ہیں, انگلیاں کس طرف ہے؟ انگلیوں کا رخ قبلہ کی طرف ہے. دکھ رہا ہے آپ کو؟ انگلیوں کا رخ کس طرف ہے؟ قبلے کی طرف ہے. اب اگر کسی کو پرابلم ہے تو کوشش کرے, ٹرائی کرے کہ پوری طرح سے پرفیکٹلی انگلیاں قبلہ کی طرف رخ آ جائے. تو سب سے اچھا یہی طریقہ ہے, انگلیوں کا رخ اندر کی طرف. اور جو 7واں حصہ, چھٹا اور 7واں حصہ تھا جو زمین کو چھو رہا ہے, وہ ہے انگلیاں اور انگلیوں کا اندرونی حصہ, جیسے کہ واضح طور پر آپ نے اس حدیث سے دیکھا. جزاک اللہ خیر بلال بھائی. اب ایک بات ہم ابھی غلط طریقہ بھی بتا دیتے ہیں. غلط طریقہ نہیں, غلط طریقے. آئیے پاؤں کے تعلق سے غلط طریقے کیا کیا ہو سکتے ہیں سب بتانے کی کوشش کرتے ہیں. آئیے پہلا طریقہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بعض لوگ اس بارے میں, آپ سجدے میں جائیے, بعض لوگ اس بارے میں دونوں پاؤں کو الگ, اب دیکھیے یہ دیکھ رہے ہیں, یہ ایک طریقہ انہوں نے خود بتایا, سلانٹنگ ہے اس طرف, قبلے کی طرف ہے رخ نہیں. اس میں اور کیا غلطیاں ہیں؟ پاؤں کھڑے نہیں ہیں. اور کیا غلطی ہے؟ رخ کس طرف ہے انگلیوں کا؟ قبلے کی طرف نہیں ہے.
انگلیوں کا اندرونی حصہ زمین کو نہیں چھو رہا ہے, ہاں, اور ایڑیاں ملی ہوئی نہیں ہے, یہ ایک غلطی ہو گئی. دوسرا کچھ بتائیے. یہ دیکھیے یہ دونوں پاؤں جدا جدا ہے, الگ الگ ہے, ایسے نہیں ہونا چاہیے, ملے ہوئے ہونا چاہیے. اگر عائشہ رضی اللہ عنہا کا ایک ہاتھ, ہاں, جو دونوں پاؤں کو چھوئے تو ظاہر سی بات ہے یہ تو ممکن ہی نہیں ہے. ہاں, تو واضح طور پر حدیث موجود ہے راسن عقبی, دونوں ایڑیاں ملی ہوئی, تو ملی ہوئی ہونی چاہیے. اگر آپ کو نہیں پتا تھا, نہیں پتا تھا, لیکن آج پتا چلا ہے نا, ابھی سے عمل کرو انشاءاللہ. اور بتائیے اور کیا غلط ہو سکتا ہے. ایک دیکھیے یہ طریقہ, اس طریقے سے بہت لوگ کرتے ہیں, جس کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں کہ انگلیاں اس طرف اشارہ ہے, قبلے کی طرف اشارہ نہیں ہے, اور پاؤں کھڑے ہوئے ہیں, ہما منصوبتان نہیں, پاؤں کھڑے ہوئے بھی نہیں ہیں. اور بعض لوگوں کا پاؤں تو ہوا میں ہوتا ہے, ہوا, بچوں کا خاص طور سے, ہاں, ان کے پاؤں کو لینڈ کرنا ضروری, وہ ہوا میں ایروپلین میں اڑ رہا ہوتا ہے. بعض لوگ اس طرح سے کراس بنا لیتے ہیں, کراس کر دیتے ہیں دونوں پاؤں کو, یہ بھی غلط ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ کتنی ساری چیزوں پہ عمل نہیں ہو رہا ہے. بعض لوگ اس طرح سے سجدہ کرتے ہیں, اس میں تو کچھ بھی نہیں ہے, یعنی وہ حدیث پر بالکل بھی عمل نہیں ہے. آپ سوچو ایک سجدے میں کم سے کم